उससे मुस्कुराते हुए उसको देखा जो चेहरे पे बगैर किसी तासुर के उसको बस सुन रही थी। आयशा, आपने कहा कि मुसलमान भी हज़रत उमर फारूक से हसद रखते हैं। क्या कोई मुसलमान सहाबा इकराम से हसद कर सकता है? उनसे बुग़्ज़ रख सकता है? और उन सहाबा इकराम से जो खुलफाए राशिदीन हो, अपने वक्त के खलीफा हो? हज़रत उमर के नाम पे उसको फिर से उसकी कही हुई पहली बात याद आई। सरमीना, ये जो लोग उमर को नहीं मानते ना, मुझे बहुत हैरत होती है। ये क्यों नहीं मानते? क्या ये अपने ईमान को सरकार पाक के आशिकों को ना मान के तकमील तक पहुंचा सकेंगे? ये किस उमर को मानने से इनकार करते हैं? जो बात करता था तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आसमान से आयत उतारता था। उसकी कही हुई बात आयत बन के उतरती थी। जब आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, इस्लाम का पहला मार्का बदर है, लिहाजा मदीने से बाहर निकला जाए। आपकी इस बात पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एकदम सूरह अनफाल की आयत नंबर 5 उतारी। तर्जुमा, उस माले गनीमत के मामले में भी वैसे ही सूरत पेश आ रही है जैसे उस वक्त पेश आई थी जबकि तेरा रब तुझे हक के साथ तेरे घर से निकाल लाया था और मोमिनों से एक करो को ये सख्त नागवार था। अल कुरान सूरह नंबर 8 अल नफल आयत नंबर 5। और जब फारूक आज़म ने फरमाया अज़वाज महतारात को पर्दा करना चाहिए, तो आसमान और ज़मीनों के मालिक ने उमर की बात पे सूरह हिसाब की आयत नंबर 59 उतारी। तर्जुमा, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अपनी बीवियों और बेटियों और अहले ईमान की औरतों से कह दो कि अपने ऊपर अपनी चादरों के पल्लू लटका लिया करें। ये ज़्यादा मुनासिब तरीका है ताकि वो पहचान ली जाए और सताई न जाए। अल्लाह ताला गफूर और रहीम है। अल कुरान सूरत नंबर 33 अल हिसाब आयत नंबर 59। इतना ही नहीं, ज़मीना, ऐसी लातादाद बातें हैं जो उमर के मुंह से निकली और आयत बन के खुदा पाक ने किताब अक़दस से महफूज की। एक जगह आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, मुनाफिकीन की नमाज से जनाजा न पढ़ाई जाए, तो आसमान से आवाज़ आई, आयत उतरी। तर्जुमा, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम ख्वाह ऐसे लोगों के लिए माफ़ी की दरख्वास्त करो या ना करो, अगर तुम 70 मरतबा भी उन्हें माफ़ कर देने की दरख्वास्त करोगे तो अल्लाह उन्हें हरगिज़ माफ़ न करेगा, इससे कि उन्होंने अल्लाह और उसके रसूल के साथ कुफ्र किया और अल्लाह फासिक लोगों को राह नजात नहीं दिखाता। अल कुरान सूरह नंबर 9 आयत नंबर 80। मुझे समझ नहीं आती सरमीना, उमर के मुंह से बात निकलती थी और अल्लाह पाक उसको वही बना देता था, और ये लोग उस उमर से बुग़्ज़ रखते हैं। ये जो लोग घर वाला और दर वाला कहते हैं, तो इसका मतलब यही हुआ ना, अहले बैत के अलावा किसी को ना माना जाए। क्या उन लोगों को ना मान के हम खुद को मुसलमान कह सकते हैं? क्या हम खुद को मोमिन कह सकते हैं? अहले बैत की मोहब्बत अपनी जगह है, उनकी मोहब्बत जितनी मोहब्बत हम चाह के भी किसी से नहीं कर सकते। तो क्या हम उनकी मोहब्बत में इस कदर गुम हो जाएं कि आका जान के जानशीन साथियों को, उनके दोस्तों को ही डरवाला बना दे? मुझे इन लोगों की ऐसी बातों से मौला अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का एक कौल याद आता है जो उन्होंने फरमाया था, मेरे बारे में दो किस्म के लोग हलाक हो जाएंगे, गाली ऊपर मोहब्बत में नाजायज़ एतराफ़ करने वाले और बुग़्ज़ करने वाला, हुज्जतबाज़। फ़ज़ाइल सहाबातुल लामाम अहमद 571 बाय 2। एक और जगह आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, एक कौम, लोगों की जमात मेरे साथ अंधाधुन मोहब्बत करेगी हत्ता कि वो मेरी अतराफ़ वाली मोहब्बत की वजह से जहन्नुम की आग में दाखिल होगी, और, और एक कौम मेरे साथ बुग़्ज़ रखेगी हत्ता कि वो मेरे बुग़्ज़ की वजह से जहन्नुम की आग में दाखिल होगी। बस यहीं से हमें अंदाज़ा हो जाना चाहिए, जो लोग सहाबा इकराम रिज़वान अल्लाह अलीम उल अजमीन को नहीं मानते, उनसे बुग़्ज़ रखते हैं, उनका मुकाम क्या है? वल्लाह इल्म, कौन हक पे है, कौन सही है, कौन गलत है, बस इतना ही कहूँगी। अल्लाह पाक हर एक को हक पे चलने की तौफीक दे, जो हक है वो हमें मिल जाए, आमीन। वो एक खूबसूरत अंदाज से बोल रही थी, उसको हमेशा से उसके बोलने का अंदाज़ अच्छा लगता था, उसकी बातें हमेशा उसके दिल में उतरती थीं। आयशा, मेरा मानना ये है कि दीन इतना मुश्किल नहीं है जितना हम लोगों ने आगे से बना रखा है। हम क्यों पड़े इन फ़िरकों के चक्करों में, जबकि कुरान पाक में सब कुछ मौजूद है? मुझे नहीं समझ आती, हर कोई कुरान पाक सिर्फ़ अपनी बात साबित करने के लिए क्यों खोलता है? कुरान पाक को सिर्फ़ अपने हक़ में
دلیلوں کے لیے کیوں دیکھتا ہے اور اپنے مطلب کی دلیلیں ڈھونڈ کے خود بھی گمراہ ہوتا ہے اور دوسرے کو بھی کرتا ہے؟ کس سے کہا ہے کہ آپ صحابہ کرام کو نہ مانو؟ یا آپ صحابہ کو نہیں مانو گے تو اہل بیت سے ایسی محبت ثابت ہوگی آپ کی؟ اہل بیت سے محبت تو ایمان کی بنیاد ہے۔ ایمان کا ستون ان کی محبت سے پروان چڑھتا ہے جن کے دل میں میرے آقا کریم کی اولاد کی محبت نہیں۔ میں تو ان کو مسلمان ہی نہیں مانتی، میں تو ان کو سر عام کافر کہتی ہوں، میں ان پہ سر عام لعنت بھیجتی ہوں۔ لیکن یہ جو لوگ صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین کو در والا کہتے ہیں تو یہ غلطی پہ ہیں، بہت بڑی غلطی پہ ہیں۔ اگر وہ در والے ہوتے تو گھر والے کبھی نہ بنتے۔ جن کو بیٹیاں دی جاتی ہیں وہ گھر والے ہوتے ہیں، در والے نہیں۔ بے شک سرمینہ، آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں۔ بس خدا پاک مجھ سمیت ہر ایک پہ اپنا کرم کرے اور اپنا رحم کرے، آمین آمین آمین۔ آپ سے بات کر کے ہمیشہ میری روح کو سکون ملتا ہے عائشہ، میرا اللہ آپ کو بہت خوش رکھے، آمین۔ وہ مسکراتے ہوئے ان کا شکریہ ادا کرنے لگی جس سے بات کر کے وہ اپنے ہر دکھ ہر درد بھول گئی تھی۔ فضا، خیر تو ہے؟ آج آپ کی دوست سب سے چھپی ہوئی کہاں بیٹھی ہے؟ ہانی نے اپنی کرسی کے ساتھ ٹیک لگاتے ہوئے دور سے کہا۔ اس کو چھپ کے بیٹھنے کی کیا ضرورت ہے ہانیہ صاحبہ؟ فضا نے بھی اسی انداز سے پینسل کو منہ میں پکڑے کرسی کے ساتھ ٹیک لگاتے ہوئے اس سے بولا۔ آپ تو برا ہی مان گئی، میں تو ایسے ہی پوچھ رہی تھی، کب سے وہ نظر نہیں آئی؟ اس سے کرسی کے ساتھ ٹیک لگائے پاؤں سامنے والی کرسی پہ رکھے اسی طرح سے انداز سے کہا۔ آپ کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے محترمہ، آپ خود پہ اور اپنے کام پہ دھیان دیں۔ اب کی بار اس کا لہجہ اور انداز ایسا تھا کہ ہانیہ کو بہت اچھی طرح سمجھ آ گئی وہ کیا کہنا چاہتی ہے۔ میں خود پہ بھی بہت اچھے سے دھیان دیتی ہوں اور اپنے کام پہ بھی، تمہیں مجھے بتانے کی کوئی ضرورت نہیں۔ اب کی بار اس کو طیش آیا اور اس سے ٹیک ہٹائی اور آگے کو ہو کے بیٹھی۔ اسی طرح آپ کو بھی زمینہ کا پوچھنے کی کوئی ضرورت نہیں، اس سے اسی انداز سے مسکراتے ہوئے کہا اور سامنے والی کی خاموش چیخیں نکلنے لگی۔ ارے ہانیہ جی، کبھی ہمارا بھی پوچھ لیا کریں۔ دور بیٹھے مدثر نے شرارتی سے انداز سے اپنے دل پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا۔ آپ کو لازمی ہوتا ہے اپنی بکواس کرنا؟ سنیں تو صحیح، ہم تو آپ کے لیے پھول برساتے ہیں مگر آپ سنتے ہی نہیں ہیں۔ یہ جو آپ میرے لیے پھول برسا رہے ہیں نا، یہ کہیں اور جا کے برسائیں۔ لیکن ہانیہ جی، پتہ نہیں کدھر پھنس گئی میں ان جاہلوں میں، اس سے اپنے کندھے سے بال پیچھے کرتے ہوئے کہا۔ جدھر بھی پھنسی ہو نا ہانیہ، علاج ہے تمہارا۔ فضا نے اس کو متاثر کے ساتھ الجھے دیکھ کر اپنے دل میں کہا۔ تم دفع ہوتے ہو ادھر سے یا میں ہو جاؤں؟ ہائے ہانیہ جی، ہم تو آپ کے دیدار کے لیے یہاں بیٹھے ہیں بس۔ ٹھیک ہے، میں ہی چلی جاتی ہوں یہاں سے۔ ابھی نہ جاؤ چھوڑ کے، کہ دل ابھی بھرا نہیں۔ اس کو زیادہ دیکھ کر مدثر نے اپنی بے سری آواز سے گانا شروع کیا اور کلاس سے اونچے اونچے کہہ کے سنائی دینے لگے۔ کہاں ہو تم ملیکہ؟ وہ گراؤنڈ میں کھڑا ادھر ادھر دیکھ رہا تھا جہاں پہ وہ اس کو ایک دفعہ بھی نظر آئی تھی، اس سے ہر جگہ دیکھا، کہیں تو اس کو وہ ایک بار نظر آ جائے۔ سر وجدان، جی؟ آپ کو لائبریری میں میم بلا رہی ہیں، آپ سے ایک ٹاپک ڈسکس کرنا تھا ان کو۔ وہ اس کے ڈپارٹمنٹ کے باہر کھڑا اس کو ادھر ادھر ڈھونڈ رہا تھا کہ ایک لڑکی اس کے پاس آئی اور میم فائزہ کا میسج دیا۔ لائبریری میں ہیں وہ؟ اس سے بیزاری سے پوچھا جیسے وہ وہاں پہ نہ جانا چاہتا ہو، اس سے تو بھی اس کو دیکھنا ہے، لائبریری میں تو بہت وقت لگ جائے گا۔ جی سر، وہ لائبریری میں ہے، انہوں نے ٹاپک ریلیٹڈ بکس وہاں نکالنی ہوئی ہے تو وہ کہہ رہی تھیں وہیں پہ ڈسکس ہو جائے۔ اس لڑکی نے اس کو تفصیل سے بتایا۔ ٹھیک ہے، میں جاتا ہوں لائبریری۔ وہ اس لڑکی کو پوچھ کے اپنے اسی انداز میں دوڑتا ہوا جانے لگا۔ آپ سے بات کر کے ہمیشہ اچھا لگتا ہے عائشہ۔ وہ لائبریری میں بیٹھی اس لڑکی سے باتیں کر رہی تھی۔ مجھے بھی آپ سے بات کر کے بہت خوشی ہوتی ہے۔ اچھا زمینہ، اب میں چلتی ہوں، میری کلاس کا بھی وقت ہو گیا۔ آج ماشاءاللہ ہماری اچھی بات ہو گئی۔ آپ یہیں پہ ہیں ابھی زمینہ؟ نہیں نہیں، میں بس آپ کی وجہ سے اتنا بیٹھ گئی، میں چلتی ہوں ابھی۔ اس سے اپنا حجاب صحیح کیا اور وہاں سے اٹھنے لگی۔ وجدان صاحب، لیٹ ہو گئے ہیں آپ۔ میم فائزہ نے اس کو آتے ہوئے دیکھ لیا تھا اور دور سے ہی دبی آواز سے مسکراتے ہوئے اس کو بولا۔ وہ جو اٹھنے لگی تھی وہیں کی وہیں رہ گئی، اس کا نام سنتے ہی اس کے اٹھے قدم وہیں رک گئے۔ محبت کہاں اختیار میں ہوتی ہے، وہ جو کچھ پل پہلے محبت سے دستبرداری چاہتی تھی اس کو دیکھتے ہی سب بھول گئی۔ سوری لیٹ ہو گیا۔ وہ وہیں سے معذرت کرتا آ رہا تھا، جیسے ہی اس کی نظر سامنے بیٹھی اس لڑکی پہ پڑی وہ ہل نہ سکا، مزید کچھ بول نہ سکا۔ وہ وہیں کھڑا ہوا، آنکھیں بند کیں، دل میں الحمدللہ کی صدا گونجی۔ اس کا دل چاہا وہ جو اگلا قدم اٹھائے وہ اسی لڑکی کی طرف ہو
जो सामने नसें झुकाए बैठी थी। वजदान साहब क्या सोच रहे हैं, जल्दी आए। मैम, फाइजा की आवाज़ से वो चौंका और उनकी तरफ देखने लगा। जी जी, मैं आ रहा हूँ। मुस्कुराते हुए वो उनके पास गया, कुर्सी उसकी तरफ ही जहाँ से वो नजर आए और बैठ गया। इस दौरान उसकी निगाहों ने बस उसी का तवाफ किया। वो हमेशा ऐसा ही करती थी। वो जो उसके सामने नसें झुका लेता था, वो उसको गौर गौर से देखा करती थी। वो उसको ऐसे देखती थी जैसे आज आखिरी बार उसका दीदार कर रही है। उसके बाद ये लम्हे उसको कभी मैसर नहीं होंगे। ज़मीना, चलें फिर। आयशा ने कुर्सी से अपना बैग उठाते हुए उसको कहा, जो महबूब की ज़ियारत किए बैठी थी। उसको ऐसे देख रही थी जैसे वो कभी उसको देख नहीं पाएगी। ओ- वो उसको अपनी आंखों में कैद कर रही थी, आंखों से दिल में उतार रही थी। ज़मीना, चल रही हैं आप? उससे उसको खोया हुआ देखा और एक बार फिर पूछा। वो जो किसी और ही जहां में थी, फौरन उठी, बैग लिया और जाने लगी। उसको ज़्यादा देख रहा था, उसको रोकना चाहता था, उससे पूछना चाहता था कि वो किधर थी, मोबाइल क्यों बंद है। उसको अपना खाली दिल सुनाना चाहता था, उसको बताना चाहता था ये हिजर की रातें उस पर कैसी गुजरती हैं। वो कहना चाहता था वो मर जाएगा तुम्हारे बगैर। मगर इस सबसे ज़्यादा अहम थी उसकी इज्जत। वो तो उसका नाम नहीं लेता था। उसको इतने लोगों में कैसे रोक ले, उसको लोगों की नज़रों में क्यों ले आए। वो तो उसको अपने आप से भी छुपाता था, दुनिया के सामने उसको कैसे ले आए। मोहब्बत की पहली शर्त ही इज्जत होती है। इज्जत के बगैर मोहब्बत का कोई वजूद नहीं होता। वो मोहब्बत से ज़्यादा उसकी इज्जत करता था, उसकी इज्जत का मान रखता था। वो जा रही थी और वो उसको ज़्यादा देख रहा था। किस्सा अभी हिजाब से आगे नहीं बढ़ा। मैं, आप, वो जनाब से आगे नहीं बढ़ा। मुद्दत हुई किताबें मोहब्बत शुरू किए, लेकिन मैं पहले बाब से आगे नहीं बढ़ा। लंबी मुसाफतें हैं, मगर उस सवार का पाँव अभी रकाब से आगे नहीं बढ़ा। रुखसार का पता नहीं, आंखें तो ख्वाब में दीदार, अभी निकाब से आगे नहीं बढ़ा। वो लज्जत गुनाह से महरूम रह गया, जो ख्वाहिश सवाब से आगे नहीं बढ़ा। अम्मा, आप अब्बू को मनाएं। अब्बू को बोले वज्जी उस लड़की के बगैर नहीं रह सकता। फातिमा माँ के पास बैठी उनको बता रही थी उनका बेटा कैसे उस लड़की से दीवानों की तरह मोहब्बत करता है, कैसे उसके इश्क में पागल हुआ जाता है। फातिमा, हम सैयद हैं, हमारा अपना मुकाम है, हम बाहर किसी कौम से लड़की कैसे ले आए। अम्मा, जब आप ये बात करती हैं ना, मुझे बहुत दुख होता है। आपकी और अब्बू की इन बातों की वजह से आज हमारी ज़िंदगी तबाह हुई है। आपको क्या लगता है हम इंसान नहीं हैं? हमारी कोई ख्वाहिश नहीं है? अम्मा की इस बात पे उसका वजूद चला था। वो जो सालों से चुप थी, आज बोल रही थी। वो बेटी थी, आज भी अपने हक में नहीं बोल रही थी। वो बहन थी, अपने भाई के लिए बोल रही थी। तो क्या करें हम? तुम लोगों को पकड़ के बाहर दे दे। अम्मा, मुझे समझ नहीं आती, कब बदलेगी आप लोगों की ये सोच? कब आप लोग अपनी औलाद का भी सोचेंगे? ना जाने कब आप लोगों को समझ आएगी हम बेटियों के सीने में भी दिल है। अम्मा, हर लड़की के अरमान होता है उसकी शादी हो, उसके हाथों पे भी मेहंदी लगे, वो भी शादी का सुर्ख जोड़ा पहने, उसका शौहर हो जो उसका ख्याल रखे, उसका अपना घर हो, उसके बच्चे हों, उसको भी माँ बनने का शर्फ हासिल हो, उसके पैरों के नीचे भी जन्नत हो। वो ऐसे बातें कर रही थी जैसे कोई ख्वाब सुना रही हो, जैसे कोई कहानी हो जो वो बड़ी चाहों के साथ माँ को सुना रही हो। फातिमा, बस कर जाओ। माँ ने अपने दिल पे हाथ रखते हुए कहा, जैसे बेटी का दुख अब वो और नहीं सुन सकेगी और नहीं बर्दाश्त कर सकेगी। ये तो एक बेटी बोल रही थी, अब तो बाकी चार रहती थी जिनके अपने अरमान हैं, अपने ख्वाब हैं, अपनी ख्वाहिशात हैं। वो हिजर की रातें, वो महबूब की यादें, पूछो किसी आशिक से क्या बन के गुजरती है। वो नाइट ड्रेस पहने, हाथ में चाय का कप पकड़े, बालकोनी में खड़ा चांद को देख रहा था। चांद में उसका अक्सा यहाँ था। वो हिजाब में निकाब लिए खूबसूरत आंखों से मुस्कुरा रही थी, जैसे उसको देख रही हो, इज़हारे मोहब्बत अपनी आंखों से कर रही हो। मलिका, कोई तुमसे भी ज्यादा पुरनूर है। देखो, चांद का हुस्न तुम्हारे सामने फीका फीका है। तुमसे ज्यादा कोई खूबसूरत नहीं है। लोग होंठों पे मरते हैं, मुस्कुराहट पे फिदा होते हैं, महबूब के बालों पे जान देते हैं, पैरों की खूबसूरती के कायल होते हैं। हम मर मिटे हैं अपने महबूब की काली आंखों पे, उसके हिजाब पे, उसके कंधे पे पड़ी चादर के। चादर। वो बैठी थी, बार बार हिजाब ठीक कर रही थी। वो खड़ी हुई, मगर चादर नहीं थी।
اس کی چادر کدھر تھی؟ آج پہلی دفعہ اس کو چادر کے بغیر دیکھا، مگر چادر کیوں نہیں لی ہوئی تھی اس سے؟ وہ تو کبھی چادر کے بغیر نہیں ہوتی، مگر آج کیوں؟ وہ چائے کا کپ ہونٹوں کے ساتھ لگاتا ہوا ادھر ادھر ٹہلنے لگا، جیسے سوچ رہا ہو، اس کو یاد کر رہا ہو جو آج پہلی دفعہ چادر کے بغیر اس کو نظر آئی تھی۔ بھائی، جی بیٹا؟ امی بلا رہی ہیں آپ کو۔ ابو بھی پاس ہیں؟ جی وہ بھی ہیں۔ خدیجہ نے دروازے پہ ہی کھڑے ہوتے ہوئے اس کو کہا، جو چائے کا کپ ہاتھ میں لیے گھوم رہا تھا، سوچ رہا تھا۔ ٹھیک ہے بیٹا، آتا ہوں میں۔ بہن کے جاتے ہی سوچ کا رخ بدلا۔ اب کی بار سوچوں میں پریشانی آئی تھی، ایک گہری پریشانی۔ وہ جانتا تھا کس سلسلے میں اس کو بلایا گیا ہے، وہ جانتا تھا وہ خبر اس کے دل پہ تیر بن کے لگے گی، وہ جانتا تھا آج وہ اپنی زندگی سے ہار جائے گا۔ اللہ جی، آج بہت دکھی ہوں میں، بہت دکھ ہے مجھے۔ آپ کو پتا ہے اماں نے مجھ سے چادر لے لی آج۔ آپ کو پتا ہے اللہ جی، مجھے ایسے لگا جیسے میرے پاس آج کچھ نہیں، جیسے سب مجھے دیکھ رہے ہیں۔ آپ کو پتا ہے سب مجھ پہ باتیں کر رہے تھے آج۔ مجھے لوگوں کی عجیب عجیب نظروں سے وحشت ہوتی ہے اللہ جی۔ وہ آنکھوں سے موتی اپنی ڈائری پہ گرا رہی تھی اور جلدی جلدی لکھ رہی تھی، جیسے اس سے بہت کچھ لکھنا ہے۔ اللہ جی کو ایک ایک بات بتانی ہے۔ لکھتے ہوئے اس سے اتنی بھی زحمت نہیں کی کہ وہ ہاتھوں سے آنسو صاف کر لے۔ اس کو بس لکھنا تھا، اپنا درد، اپنا غم لکھنا تھا۔ اللہ جی، میں نے کیا بہت بڑا گناہ کر دیا؟ اللہ جی، میں نے تو نہیں کہا تھا کہ میری ان سے بات ہو۔ بس ہو گئی نا اللہ جی، اب تو نہیں ہوتی نا؟ آخری بات پہ اس کے ہاتھ روکھی آنکھوں سے خاموش موتی گرنے لگے، قلم نے ساتھ چھوڑا۔ اللہ جی، مجھے بہت یاد آتے ہیں وہ۔ خاموشی نے اب سسکیوں کو جگا دی، وہ جو بغیر آواز کے بہتے چلے جا رہے تھے اب سسکیوں میں بدلنے لگے۔ ڈائری کو دل کے ساتھ لگائے، سر کو بیڈ پہ رکھے سسکتے ہوئے بس سے ہی کہی جا رہی تھی، مجھے بہت یاد آتے ہیں وہ۔ اللہ جی، مجھے یاد آتے ہیں وہ۔ اللہ جی، آپ کچھ کریں نا، کچھ ایسا کریں نا کہ سب کچھ ٹھیک ہو جائے۔ بس مجھے یہ درد کم ہو جائے جو مجھے جینے نہیں دیتا، میری سانسوں کی اذیت ختم ہو جائے۔ خان صاحب، آپ دیکھ رہے ہیں نا یہ چاند؟ اس سے چاند کو دیکھتے ہوئے کہا، جیسے اس کے دل کو الہام ہوا ہو اس کا محبوب بھی اس چاند کا دیدار کرتا ہے۔ اس کے نے آنکھیں بند کی، دل کو سکون آیا، درد کی لہر اس کا وجود نچوڑ کے باہر نکلی۔ آنکھیں کھولتے ہی اس سے ڈائری دیکھی، وہیں زمین پہ بیٹھی ایک ایک صفحہ پڑھنے لگی، اپنے ہی لکھے درد پہ رونے لگی۔ اس سے قلم اٹھایا اور مزید درد لکھنے لگی۔ بہتی ہوئی آنکھوں کی روانی میں مرے ہیں کچھ خواب میرے، عین جوانی میں مرے ہیں۔ روتا ہوں میں ان لفظوں کی قبروں پہ کئی بار، جو لفظ میرے شعلہ بیانی میں مرے ہیں۔ کچھ تجھ سے یہ دوری بھی مجھے مار گئی ہے، کچھ جذبے میرے نقل مکانی میں مرے ہیں۔ قبروں میں نہیں، ہم کو کتابوں میں اتارو، ہم لوگ محبت کی کہانی میں مرے ہیں۔ اس عشق نے آخر ہمیں برباد کیا ہے، ہم لوگ اسی کھولتے پانی میں مرے ہیں۔ کچھ حد سے زیادہ تھا ہمیں شوق محبت، اور ہم ہی محبت کی گرانی میں مرے ہیں۔ وجدان، اس لڑکی کا گھر کدھر ہے؟ وہ نسیں جھکائے اس خبر کا انتظار کر رہا تھا جو اس کے دل پہ عذاب بن کے گزرے گی۔ اس کو لگا تھا اب اس کو کہا جائے گا بھول جاؤ اس لڑکی کو۔ جی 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 امی، مطلب؟ اس سے ماں کے اس بات پہ اوپر دیکھا، ان کا مسکراتا چہرہ دیکھا، اس کو لگا جیسے وہ بول نہیں سکے گا، اس کی زبان اس کا ساتھ نہیں دے گی۔ ہاں، تمہارے ابو اور میں نے یہ فیصلہ کیا ہے، ہم ان کے گھر جائیں گے، تمہارے رشتے کی بات کریں گے۔ انہوں نے شوہر کی طرف دیکھتے ہوئے مسکرا کر کہا، اور شوہر نے بھی ان کی اس بات پہ بغیر بولے سر ہلا دیا۔ لیکن ابو؟ اس کی حیران ہوتی آنکھوں نے جھلکنا شروع کیا، دل ہواؤں میں اڑنے لگا۔ اس کو لگا جیسے وہ کوئی خواب دیکھ رہا ہے، حقیقت میں یہ کہاں ممکن تھا۔ امی، آپ سچ سچ کہہ رہی ہیں؟ اس سے ماں سے اٹکتے اٹکتے پوچھا، جیسے وہ اپنی سنی ہوئی بات کی تصدیق چاہتا ہو، جیسے اس کے کان ایک بار پھر وہ بات سننا چاہتے ہوں جس کے لیے نہ جانے اس سے کتنی دعائیں مانگی ہیں، کتنی منتیں مانگی ہیں۔ جی بچے، سچ کہہ رہی ہوں۔ انہوں نے آج سے پہلے بیٹے کو اتنا خوش نہیں دیکھا تھا۔ ان کو لگا جیسے آج ان کے سینے کو ٹھنڈک پہنچ گئی، جیسے بہت تیز آگ لگی تھی آج وہ بجھ گئی۔ شکریہ ابو۔ وہ بہتے اشکوں کے ساتھ باپ کے پاس آیا، ان کے قدموں میں بیٹھا، دونوں ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیے، باری باری دونوں ہاتھوں پہ پیار کیا، اور پھر عقیدت کے ساتھ اپنی دونوں آنکھوں پہ لگائے، جیسے کوئی کسی پیر کے ہاتھ چومتا ہے، ویسے وہ اپنے باپ کے ہاتھ چوم رہا تھا۔ باپ کی آنکھوں میں نمی آئی،
اور انہوں نے پیار سے اس کے سر پہ ہاتھ پھیرا۔ امی، آپ کا بہت شکریہ۔ پھر وہ اٹھا، ماں کے پاس آیا، ماں کے قدموں میں بیٹھا، وہ جو پاؤں بیڈ پہ رکھ کے لے رہی تھیں، باری باری ان کے پاؤں چھومے وہ اٹھی، اس کو اپنے پاس کیا اور اپنے سینے سے لگایا، اس کی آنکھوں کے آنسو صاف کیے اور بچوں کی طرح اس کے منہ کی دونوں طرف پیار کیا، ایک پیار بھرا بوسہ دیا۔ اب اس کو اٹھنا تھا، شکرانے کے نوافل پڑھنے تھے، اللہ کے حضور سجدہ دینا تھا، سجدہ تشکر۔ پھر اس کو چاند کو دیکھنا تھا، ملکہ کو بتانا تھا، اس کو اپنے دل کی آواز سے خوشخبری دینی تھی۔ امی میں آتا ہوں۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا، وہ اونچا اونچا چیخے سب کو بتائے اس کے ماں باپ راضی ہیں، اس کی خوشی میں خوش ہیں۔ وہ اٹھا، باہر گیا، اب آنسوؤں کے ساتھ چہرے پہ مسکراہٹ تھی، ایک خوبصورت مسکراہٹ۔ کدھر کدھر کدھر؟ کمرے سے باہر نکلتے ہی اس کو پانچوں بہنوں نے گھیر دیا، اس کو درمیان میں کھڑا کر کے اپنے ہاتھوں کی سلاخوں کے اندر کر دیا۔ کدھر بھاگ رہے ہیں آپ جناب؟ زینب نے اس کو گھور کے دیکھتے ہوئے کہا۔ وہ کب سے دروازے کے پاس کھڑی کان لگائے سن رہی تھی، جیسے بھائی سے زیادہ ان کو ڈر ہو اور بھائی سے زیادہ ان کو خوشی۔ اللہ بچائے، میری جان کے وجدان غنڈوں میں پھنس گیا۔ اس سے گھومتے ہوئے باری باری سب کو دیکھا اور مسکراتے ہوئے کانوں کو ہاتھ لگاتے ہوئے بہنوں کو کہنے لگا، نہ جینا، اتنی آسانی سے ہم آپ کو چھوڑ دیں، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ اسی طرح ہاتھوں میں ہاتھ ڈالے کول کول گھومتے ہوئے سب نے ایک ساتھ کہا۔ کیا چاہیے یہ تو بتاؤ ظالموں؟ اس سے مسعود سے ناراضگی دکھاتے ہوئے کہا، جیسے ان کی قید بہت سخت ہو۔ ہمیں تو بہت اچھی سی ٹریٹ چاہیے، فاطمہ نے مسکراتے ہوئے کہا۔ آپ بھی ان چڑیلوں کے ساتھ مل گئی؟ اس سے گول گھومتے ہوئے فاطمہ کی طرف دیکھ کے کہا، یہ تو ہمارا حق ہے بچی، ٹریٹ تو ہم اچھی ہاتھ سے لیں گے۔ اچھا، 10 روپے بہت ہے سب کے لیے۔ اس سے اپنا والیٹ نکالا اور 10 کے نوٹ نکالنے لگا۔ اس کے والیٹ باہر نکالتے ہی سب بہنوں نے اس پہ دعویٰ بول دیا، اس کو نیچے لٹا کے اس کا والیٹ چھین لیا۔ اللہ جی مجھے بچائے۔ زمین پر لیٹے لیٹے وہ اونچا اونچا چلانے لگا، بتاؤ بتاؤ کتنے پیسے ہیں؟ سب آپس میں ہاف ہاف کریں گے۔ نہیں، میں چھوٹی ہوں، مجھے زیادہ ملیں گے۔ کیوں زیادہ ملیں گے؟ ہم سب کو برابر برابر ملیں گے۔ پانچوں اس کا والیٹ لے کر پیسوں کو دیکھنے لگی۔ یہ مجھے دے دینا، کل آپ لوگوں کو باہر کھانے پہ لے کے جاؤں گا۔ اس سے اپنے کپڑے ٹھیک کرتے ہوئے کہا، نہیں نہیں، وہ بھی ہوگا اور ہم یہ پیسے بھی لیں گے۔ اچھا بھائی، لے لو، سب لے لو، میری شہزادی اس سے اچھے تو نہیں ہے نا؟ اس سے مسکراتے ہوئے کہا اور باری باری بہنوں کو اپنے دل سے لگایا، ان کے ماتھے پہ بوسہ دیا۔ اچھا پیسے لے لیے نا، والیٹ تو واپس کر دو۔ یہ لے جانا، کیا یاد رکھیں گے آپ؟ زینب نے مسکراتے ہوئے اس کی طرف خالی والیٹ کرتے ہوئے کہا۔ اب اجازت ہو تو جاؤں میں؟ اس سے کمرے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، جی جی جناب، اجازت ہے آپ کو، اب آپ جائیں۔ زینب نے اس کو بازو سے پکڑتے ہوئے کہا اور مسکرانے لگی۔ بچی، وہ جا ہی رہا تھا کہ فاطمہ نے اس کو آواز دی۔ جی آپ ہی۔ وہ پیچھے مڑا، وہ اس کے پاس گئی، اس کو اپنے دل سے لگایا، ماتھے پہ پیار کیا۔ بہت مبارک ہو میری جان۔ بہن کے پیار نے اس کو ایک بار پھر کمزور کر دیا، اس کی آنکھوں میں نمی آئی، بہن کو گلے سے لگایا۔ ان دونوں کو گلے سے لگتا دیکھ کے ساری بہنیں پاس آئیں، سب نے اس کو اپنی باہوں کے گھیرے میں لیا اور شکر ادا کرنے لگی۔ ان کے گھر آج ایک عرصے بعد خوشی آئی تھی اور وہ خوشیاں منا رہے تھے۔ وہاں موجود کس کو خبر تھی، خوشیاں بس تھوڑے وقت کی ہوتی ہیں۔ یا اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے، وجدان اس قابل نہیں تھا جتنی تو نے اس کو خوشی دی ہے۔ بہت خوش ہوں میں اللہ، بہت خوش ہوں، اتنا خوش ہوں کہ میرا دل چاہتا ہے آج پوری رات میں سجدے سے نہ اٹھوں، رو رو کے تمہارا شکریہ ادا کروں۔ وہ اپنے کمرے میں آیا، وضو بنایا، جائے نماز سے بیٹھا اور خدا کے حضور شکرانے کے نوافل ادا کرنے لگا۔ نہ جانے کتنے گھنٹوں سے وہ یوں ہی جائے نماز سے بیٹھے خدا کا شکر ادا کر رہا تھا، اس کی ثنا بیان کر رہا تھا، اس کو بتا رہا تھا وہ کتنا خوش ہے آج، کتنا مطمئن ہے، کتنا پرسکون ہے۔ اے اللہ، تو نے آج مجھ پہ بہت احسان کیا ہے، مجھ گناہ گار کے لیے منزل تک پہنچنے کا راستہ بنایا ہے، راستہ مجھے مل گیا ہے، منزل تک رسائی بھی ہو جائے گی، انشاءاللہ میری ملکہ اب میری ہو جائے گی۔ جائے نماز بجائے وہ دعا کر کے اٹھا، بالکنی کے پاس آیا، کھڑکی کے پردے پیچھے کیے، آسمان کی طرف دیکھا۔ وہ چاند جس کو اس سے کچھ وقت پہلے دیکھا تھا، اس کے مقابلے میں اب زیادہ چمک رہا تھا، جیسے وہ اس کو مبارکباد دے رہا ہو، اس کی خوشی میں خوش ہو رہا ہو۔ سنو ملکہ، تمہارے وجدان کی دعائیں سن لی گئی ہیں، اس کو تم تک پہنچنے کا راستہ مل گیا ہے،
बस तुम इंतजार करना, वजदान के इंतजार करना, उस वजदान का जो तुम्हें दीवानों की तरह चाहता है। तुम्हें खुदा से मांगा है, तुम्हें पाने के लिए हर मन्नत मांगी है मैंने। तुम मुझे मिल जाओ ना मलिका, मैं अपनी जान का नजराना दे के मन्नतें पूरी करूंगा। बस एक दफा तुम मेरी हो जाओ मलिका। वो अपनी होशी को संभाल नहीं पा रहा था। उसे लग रहा था आज वो होशी से पागल हो जाएगा। वो बार बार शीशे के आगे जाता, खुद को देखता, अपने चेहरे की मुस्कुराहट को देखता, अपनी होशी पे खुद भी खुश होता और खुद ही माशाअल्लाह कहता, जैसे अपनी ही नज़र से डर रहा हो, कहीं उसकी खुशियों को उसकी अपनी ही नज़र न लग जाए। अम्मा, मैं चाहती हूँ अब हमें ज़रमीना की शादी का सोचना चाहिए। रुकैया बेगम ने अम्मा के कमरे में बैठ के उनको कहा। तुम्हें अचानक से उसकी शादी का ख्याल कैसे आ गया? अम्मा की जगह इब्राहिम साहब ने उनको जवाब दिया, जैसे उनको बीवी की इस बात पे बहुत हैरत हुई हो। मैं तो ऐसे ही कह रही थी, उसकी शादी की उम्र है और बच्चियों की शादी वक्त पे ही की हो तो अच्छी होती है। कोई बात हुई है क्या? अम्मा ने बेटी की तरफ देखते हुए उनसे पूछा। नहीं नहीं अम्मा, बात तो कोई भी नहीं हुई। इतने रिश्ते आ रहे हैं ज़रमीना के, यूँ रोज़ रोज़ रिश्ते ठुकराना अच्छी बात तो नहीं। उन्होंने अपने दिल की परेशानी को छुपाते हुए कहा। ठीक कह रही हो तुम, यूँ रिश्ते ठुकराना एक गुनाह है। बार बार बेटियों के लिए अच्छे रिश्ते नहीं आते। अम्मा ने रुकैया बेगम की बात पे उनका साथ दिया। उनके दिल को सुकून हुआ। हमारी ज़रमीना गुल को रिश्तों की कोई कमी नहीं है अम्मा। अभी वो पढ़ रही है, जब तक उसकी तालीम मुकम्मल नहीं होती मैं उसकी शादी नहीं करवा सकता। मगर इब्राहिम साहब। मुझे लगता है मैंने अपनी बात कर ली है। अब की बार इब्राहिम साहब का लहजा ऐसा था कि वो कुछ बोल न सकी, मगर दिल का हाल वो बहुत अच्छे से जानती थी। वो चाहती थी जल्द से जल्द सरमीना की शादी हो जाए। उनकी इज्जत की हिफाजत ऐसी में थी, सरमीना की शादी हो जाए, वो अपने घर की हो जाए। इस उम्र में बच्चियां फेंक जाती हैं, ख्वाब देखती है। ये कच्ची उम्र के ख्वाबों की कहाँ कोई ताबीर होती है। शादी हो जाने के बाद सब ठीक हो जाता है, वो सब भूल जाती हैं। इंशाल्लाह उनकी सरमीना भी भूल जाएगी। उन्होंने आंखें बंद करके एक गहरा सांस लिया और अपने दिल में कहने लगी, ये चांद एकदम इतना कैसे रोशन हो गया। वो खिड़की के पास खड़ी चांद को देख रही थी। चांद को तो वो कब से देख रही थी, मगर ये एकदम से इतना कैसे रोशन हो गया, जैसे चांदनी में नहा रहा हो, जैसे कोई फरिश्ता आसमान से उतरा हुआ हो और सारा आलम नूर ही नूर हो गया हो। उससे आंखें बंद की, जैसे उस नूर को अपने अंदर उतार रही हो। आंखें बंद करते ही उसको लगा जैसे उसको सुकून मिल रहा है, जैसे कहीं कोई बहुत खुश है और वो अपनी खुशी से उसके बेकरार दिल को करार दे रहा है। जैसे अल्लाह ने आज उसको खुशी की बशारत दी हो, उसके दिल में सुकून उतारा हो। अल्लाह जी, मेरे दिल को ऐसे ही पुरसुकून रखा करे ना, मेरे दिल में अपना ऐसे ही नूर डाला करे ना। उससे आसमान की तरफ देखा और दुआ करने लगी। दुआ में अल्लाह जी से शिकायत करने लगी। वो हमेशा अल्लाह जी से गिला करती थी, अपने छोटे छोटे गिले भी वो अल्लाह जी से किया करती थी। उसको बहुत हैरत होती थी उन लोगों पे जो ये कहते थे अल्लाह जी गिलों पे खफा होते हैं, उनका बस शुक्र अदा किया करो। वो तो अल्लाह जी से नाराज़ भी होती थी और नाराज़गी की सूरत में उनसे बात करना छोड़ दिया करती थी और फिर खुद ही माना भी कर जाती थी और फिर उसको मना लिया जाता था। उसको जिस चीज़ का दिल चाहता अल्लाह जी किसी न किसी वसीले उस तक वो चीज़ पहुंचा देते और वो खुश हो जाती और इस तरह दोनों में बातचीत का सिलसिला फिर से शुरू हो जाता। वो हमेशा ये सोचती थी अल्लाह जी तो अपने बंदों से मोहब्बत करते हैं और जहाँ मोहब्बत होती है वहाँ शिकायतें भी होती हैं, वहाँ नाराज़गी भी होती है और जहाँ नाराज़गी होती है वहीं तो गहरी मोहब्बत होती है। तुम्हारी चादर किधर है? फूलों के पास घास से बैठे फिजा ने उसको देखते हुए पूछा, जो नसें झुकाए सर को घुटनों में रखे गुमगुम सी बैठी थी, जैसे उसको इस दुनिया से कोई मतलब ही ना हो। चादर? उससे उसकी उस सवाल पे नसें झुका ली, दर्द की एक लहर उसके वजूद में उतरी। सरी, क्या हुआ है? चादर किधर है तुम्हारी? अम्मी ने ले ली। उससे आंसू को छुपाने की नाकाम कोशिश करते हुए कहा। मगर क्यों सरी? उससे उसका चेहरा ऊपर किया जो आंसू से भरा हुआ था। ऐसे ही फिजा, अम्मी कहती हैं मैं उस चादर की हकदार नहीं रही अब। ये क्या बात हुई? तुमने कौन सा ऐसा जुर्म कर लिया है बहुत? जुर्म ही तो है ना फिजा। अम्मी कहती हैं तुमने बाबा जान का गुरूर तोड़ा है। ऐसे तोड़ा है तुमने गुरूर? पता नहीं। उससे हाथों को ग्लास से फेरते हुए कहा। जरी, वो सामने देखो, तुम्हें कोई लड़की ऐसी नहीं नजर आएगी जो किसी लड़की के साथ ना बैठी हो, ना घूम रही हो। तुमने तो सिर्फ फोन पे बात की और तुम्हारा जुर्म इतना बड़ा हो गया
کہ تم سے چادر ہی لے لی گئی؟ چھوڑو نا فضا، ان کی مرضی ہے۔ لیکن آنٹی نے بہت غلط کیا ہے سری، ان کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ تمہیں اس جرم کی سزا نہیں دینی چاہیے تھی جو تم نے کیا ہی نہیں ہے۔ ان کو یہی بہتر لگا ہوگا نا فضا، اور ایک نامحرم سے رات کی تاریکی میں بات کرنا جرم نہیں ہوتا، گناہ ہوتا ہے۔ اس سے اب کی بار اس کی طرف دیکھا، اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالی اور اپنی بات کر کے فوراً نس سے جھکا لی۔ سری، کوئی تمہاری طرح بھی ہو سکتا ہے؟ اس سے اپنی آنکھوں کے کونے سے نکلتے پانی کو صاف کرتے ہوئے کہا۔ اللہ میری طرح کسی کو بھی نہ کرے فضا، جو اپنی ماں کی دی ہوئی چادر بھی نہ سنبھال سکے۔ اس سے اپنے چہرے کا رخ دوسری طرف موڑتے ہوئے کہا، جیسے وہ نہ چاہتی ہو کوئی اس کی آنکھوں کا درد دیکھے، آنکھوں سے گرتے آنسو دیکھے۔ مگر جس کو اللہ نے دکھانا ہو وہ فاصلوں سے بھی دیکھ لیتے ہیں۔ وہ دور سے کھڑا اس کو دیکھ رہا تھا جو زمین پہ بیٹھی آنکھوں کو بار بار رگڑ رہی تھی۔ اس کی آنکھوں سے بہتے آنسو دور کھڑے وجدان کے دل پہ لگ رہے تھے۔ وہ کیوں روتی ہے اتنا؟ آخر کیا ہوا ہے؟ کیا پریشانی ہے اس کو؟ کیوں روتی ہے وہ ایسے؟ وہ اپنے آفس میں ادھر ادھر ٹہل رہا تھا، جیسے ایک بے سکونی کی سی کیفیت اس پہ طاری ہو۔ وہ تو بہت خوش تھا آج، اتنا خوش کہ ساری کائنات کی خوشیاں اس کے سامنے کم پڑ رہی تھیں۔ وہ اپنی اس خوشی میں ملکہ کو بھی شریک کرنا چاہتا تھا، اس سے اپنی منزل تک پہنچنے کی پہلی سیڑھی پہ قدم رکھا تھا۔ وہ اس پہلے قدم پہ اس کو تحفہ دینا چاہتا تھا۔ وہ یونیورسٹی آنے سے پہلے مارکیٹ گیا، اس سے آج یوں نہیں لیٹ جانا تھا۔ وہ مارکیٹ میں کھڑا ادھر ادھر دیکھنے لگا، اس کو اپنی ملکہ کی شان شان تحفہ لینا تھا۔ اس دنیا میں تو ایسی کوئی چیز نہیں جو میری ملکہ کی شان شان ہو۔ وہ ہر چیز دیکھ رہا تھا مگر ایسا کچھ نہیں تھا جو اس کو پسند آتا۔ اس سے پہلے کب کسی کے لیے تحفے لیے تھے، اس کو تو پتا بھی نہیں تھا کہ کیا لینا ہے۔ وہ اپنی زندگی کا پہلا تحفہ لے رہا تھا، پہلا تحفہ تھا جو وہ کسی کو دے رہا تھا۔ وہ بغیر کچھ سوچے، بغیر کچھ دیکھے بس چلتا جا رہا تھا۔ وہ ایک دکان کے پاس رکا، اس کی نظر اوپر پڑی، سامنے ایک خوبصورت سفید چادر لہرا رہی تھی۔ وہ وہیں رکا، اس چادر کو دیکھنے لگا، اس سے اس چادر کو اپنے ہاتھ میں لیا۔ وہ خوبصورت سفید چادر، اس سے اپنی آنکھیں بند کی، اس کا عکس اس کی آنکھوں کے سامنے گھوما۔ وہ یہی سفید چادر پہنے کسی شہزادی سے کم نہیں لگ رہی تھی۔ اس چادر کا رنگ بالکل اس کے کردار جیسا ہے، پاکیزہ۔ جس طرح اس چادر کا رنگ پاک ہے، اسی طرح اس کی ملکہ کا کردار پاک۔ اس سے وہ چادر اتاری اور اپنے دونوں ہاتھوں میں پکڑی، اس کو نظر بھر کے دیکھا۔ یہ چادر نہیں ملکہ، یہ عزت ہے جو میں تمہیں دے رہا ہوں۔ اس سے چادر پہ ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا۔ یہ پیک کر لیں بھائی۔ وہ بہت خوش تھا، اس سے ملکہ کے لیے تحفہ لیا تھا۔ وہ بار بار اس کو دیکھ رہا تھا، اس کو محسوس کر رہا تھا جب وہ پہنے گی تو اس چادر کی قیمت لاکھوں میں ہوگی۔ اس سے زیادہ یہ چادر کسی کے کندھے پہ اچھی نہیں لگ سکتی۔ یہ صرف میری ملکہ کے لیے بنائی گئی ہے۔ یہ پاکیزگی میری ملکہ کے سامنے پھیکی ہے۔ میری ملکہ اس سے زیادہ پاکیزہ ہے۔ وہ اپنی کرسی پہ بیٹھا ایک بار پھر اس چادر کو دیکھا، لبوں پہ مسکراہٹ آئی، آنکھوں میں چمک اتری۔ کیا ملکہ میرا تحفہ قبول کرے گی؟ اس سے چادر کو دیکھتے ہوئے دل میں سوچا۔ سنو ملکہ، میں نے بہت محبت سے لیا ہے، اس کو قبول کرنا۔ اس سے چادر کو پیار سے بیگ میں رکھتے ہوئے کہا۔ سری، آپ کو پتا ہے مجھے آپ کی سب سے اچھی بات کیا لگتی ہے؟ مانو نے اس کے پاس بیٹھتے ہوئے کہا۔ جی، کون سی؟ آپ کا پردہ مجھے بہت اچھا لگتا ہے۔ آپ کا ایسے پردہ کرنا، حجاب تو سبھی کرتے ہیں، مگر آپ کا انداز، آپ کا پورا باپردہ ہونا مجھے بہت اچھا لگتا ہے۔ زمینہ، آپ نے کسی سے امپریس ہو کے پردہ کرنا شروع کیا ہے؟ جی مانور، میں نے بالکل کسی سے امپریس ہو کے پردہ کیا ہے۔ اور جانتی ہیں میں کس سے امپریس ہوئی؟ خاتون جنت بی بی جان علیہ السلام سے۔ پتہ ہے مانور، میں نے جب سورہ نور پڑھی تھا تو مجھے بہت ڈر لگا۔ جب قرآن پاک میں پردے کا حکم اللہ جی نے دیا ہے تو ہم کیوں نہ کریں پردہ؟ آج کل کی لڑکیاں پردے کی اہمیت سمجھتی ہی نہیں ہیں، ان کو پتہ ہی نہیں پردہ کیا ہوتا ہے۔ ایک بار بی بی جان کے 2 بال نظر آئے، فقط 2 بال، تو اللہ پاک نے وقت روک دیا، وقت وہیں پہ رک گیا۔ اور ہمارے پردے کا یہ عالم ہوتا ہے کہ سارے بال ماتھے پہ ہوتے ہیں اور ہم حجاب لیے ہوتے ہیں۔ پتہ ہے مانور، اللہ پاک نے سورہ نور میں واضح پردے کا حکم دیا ہے۔ ترجمہ: اور اے نبی، مومن عورتوں سے کہہ دو کہ اپنی نظریں بچا کر رکھیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں اور اپنا بناؤ سنگھار نہ دکھائیں، باجس اس کے جو خود ظاہر ہو جائے، اور اپنے سینوں پہ اپنی اوڑھنیوں کے آنچل ڈالے رہیں اور اپنا بناؤ سنگھار نہ ظاہر کریں مگر ان لوگوں کے سامنے
शोहर, बाप, शोहरों के बाप, अपने बेटे, शोहरों के बेटे, भाई, भाइयों के बेटे, बहनों के बेटे, अपने मेल जोल की औरतें, अपने ममलूक और ज़ेरे 10 मर्द जो किसी और किस्म की गर्ज से रखते हों, और वो बच्चे जो औरतों की पोशीदा बातों से अभी वाकिफ ना हुए हों, वो अपने पाँव ज़मीन पे मारती हुई ना चला करें कि अपनी जो ज़ीनत उन्होंने छुपा रखी हो, उसका लोगों को इल्म हो जाए। ए मोमिनो, तुम सब मिलकर अल्लाह से तौबा करो, तवक्का है कि फलाह पाओगे। अल कुरान, सूरत नंबर 24, अल नूर, आयत नंबर 31। अदाए मानूर, इस आयत में हमारे लिए बहुत सारी बातें हैं जो हर मुसलमान औरत को समझनी बहुत ज़रूरी है। जो औरत ये बातें समझ जाएगी ना, तो मुआशरे में से औरत के नाम का शर खत्म हो जाएगा। वो हमेशा पर्दे की बात करती थी। उसको बहुत अजीब लगता था उन लड़कियों को देखना जो बगैर पर्दा लिए एक गैर मर्द की आंखों की जीनत बनती हैं। हमारा मुआशरा तो भरा पड़ा है इन मर्दनुमा भेड़ियों से। उनको तो मौका मिलना चाहिए अपनी आंखों की ठंडक को औरत के जिस्म से मिटाने का। वक्त वक्त होती हैं वो औरतें जो अपना आप जाहिर करती हैं ऐसे मर्दों पे जिनको पता ही नहीं होता उनकी माँ भी एक औरत है, उनकी बहन भी एक औरत है, उनकी बीवी, उनकी बेटी भी एक औरत है। महानूर, आप समझ रही हैं ना मेरी बात? जी सरमीना, मैं सुन रही हूँ। उससे उसकी तरफ देखते हुए कहा, पता है महानूर, इस आयत में सबसे पहली बात जो की गई है वो ये है, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मोमिन औरतों से कह दो कि अपनी नज़रें बचा कर रखें और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करें। आयत के इस हिस्से में मुसलमान औरतों को हुक्म दिया गया है कि अपनी निगाहों को नीचे रखें, किसी गैर मर्द को ना देखें। इस पे मैं आपको एक वाक़या सुनाती हूँ मानूर। हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाती हैं, एक मर्तबा मैं और हज़रत मैमूना बिनते रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हज़ूर अक़दस के पास बैठी थी। उसी वक़्त हज़रत इब्ने उम्मे मुक्तीम तशरीफ़ लाए, तो हज़ूर अक़दस से हमें पर्दे का हुक्म दिया। मैंने उनके हुक्म पर कहा, ए अल्लाह के महबूब, ये तो नाबीना है, ये तो हमें देख ही नहीं सकते। तो हज़ूर पुरनूर ने इरशाद फरमाया, क्या तुम दोनों भी नाबीना हो? क्या तुम भी इनको नहीं देखती? इससे हमें ये पता चला कि मर्द को ही नज़रें नीचे रखने का हुक्म नहीं है, बल्कि औरत को भी ये हुक्म है कि वो किसी गैर मर्द को ना देखे। और अगली बात जो इस आयत में है की गई है वो है, और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करे। अब इस बात का मतलब है कि औरत अपनी सीरत की हिफाजत करे। अबू लबरकात अब्दुल्ला बिन अहमद नफसी फरमाते हैं, जीनत से मुराद वो चीज़ें हैं जिसके ज़रिए औरत सजती संवरती है, जैसे जेवर और सुरमा वगैरह, और चूँकि जीनत के सामान को दिखाना मबा है, इससे आयत का मायने ये है कि मुसलमान औरतें अपने बदन की उन अज़ा को ज़ाहिर न करें जहाँ जीनत करती हैं, जैसे सर, कान, सीना, गर्दन, बाजू वगैरह। अलबत्ता हाथों और पाँव को छुपाने में मुशक्क़त होती है तो वो ज़ाहिर हो सकते हैं। इसी तरह चेहरा भी छुपाना चाहिए। समझ आ रही है ना आपको मानूर? उससे कुछ लम्हे रुक के पास बैठी उस लड़की को कहा जो कब से उसको सुन रही थी। जी जी, मुझे समझ आ रही है, आप बोले ना। ठीक, अब ये तो हो गई दो बातें। अब हम अगली बात की तरफ आते हैं। और अपने दुपट्टे अपनी गिरबानों पे डाले रखे। अब इस बात से ये मतलब हुआ, मुसलमान औरतें अपने दुपट्टों से अपने बाल और अपने पहने हुए जेवर और सीने वगैरह ढांप के रखें। पता है मानूर, जब ये आयत नाजिल हुई तो इस हुक्म पे अमल करने में सहाबियात रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का जज्बा इस कदर काबिल-ए-दीद था। इस पे अम्मा आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, अल्लाह ताला उन औरतों पे रहम फरमाए जिन्होंने सबसे पहले हिजरत की थी, कि जब अल्लाह पाक ने हुक्म सादिर फरमाया और वो अपने दुपट्टे अपने गिरबानों पे डाले रखे, तो उन्होंने अपनी ऊनी चादरों को फाड़ के ओढ़नियाँ बना ली थी। पता है मानूर, पर्दे के मुतल्लिक 3 अज़ीम वाक़यात हमारे सामने हैं। पहला ये है, उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सदीक़ा फरमाती हैं, पर्दे का हुक्म सादिर होने के बाद मेरे रज़ाई चचा तशरीफ़ लाए तो मैंने उनसे मुलाकात से इनकार कर दिया, क्योंकि वो मेरे रज़ाई चचा थे तो मेरे लिए नामहरम थे, तो मैंने उनसे मुलाकात नहीं की। जब हज़ूर अक़दस को पता चला तो आपने फरमाया, ए आयशा, उनको इजाज़त दे दो, वो तुम्हारे रज़ाई चचा हैं। हज़ूर अक़दस की इजाज़त से वो अपने चचा से मिली। एक और खूबसूरत वाक़या हमें तारीख से मिलता है। खातून जन्नत बीबी जान अपने वसाल से पहले बहुत परेशान थी। आप फरमाती हैं कि मुझे बहुत तशवीश थी
کہ عمر بھر تو میں نے غیر مردوں کی نسوست کو بچائے رکھا، اب وصال کے بعد میری کفن پوش لاش ہی پر لوگوں کی نظر نہ پڑ جائے۔ ایک موقع پر حضرت اسما بنت امیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، میں نے چشمہ میں دیکھا ہے کہ جنازے پر درخت کی شاخیں باندھ کر اور ایک ڈالی کی سی صورت بنا کر اس پر پردہ ڈال دیتے ہیں، اور پھر انہوں نے کھجور کی شاخیں منگوا کر انہیں جوڑا اور اس پر کپڑا تان کر خاتون جنت فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھایا۔ اسے دیکھ کر آپ بہت خوش ہوئی اور لبوں پہ مسکراہٹ آئی۔ بس آپ کی یہی ایک مسکراہٹ تھی جو سرکار مدینہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصل کے بعد دیکھی گئی۔ اور تیسرا قصہ یہ ہے کہ حضرت ام خلا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیٹا جنگ میں شہید ہو گیا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے بارے میں معلومات کرنے چہرے پہ نقاب ڈالے باپردہ بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں حاضر ہوئیں۔ جب وہ وہاں گئی تو اس پہ کسی نے حیرت سے پوچھا، اس وقت بھی آپ نے چہرے پہ نقاب ڈال رکھا ہے؟ تو جانتی ہیں انہوں نے کتنا خوبصورت جواب دیا، میں نے اپنا بیٹا کھویا ہے، حیا نہیں کھوئی۔ اور ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے، جب کوئی غم آتا ہے تو سب سے پہلے عورتوں کے دوپٹے پیروں میں گرتے ہیں۔ یہ کہاں لکھا ہے آپ سر کو ننگا کر کے اپنے سینے پیٹو؟ کیا یہی ایک دکھ کا اظہار ہوتا ہے؟ اور کوئی عورت ایسا نہیں کرے گی تو اس کا مطلب وہ دکھی نہیں ہے، اس کو کوئی دکھ نہیں ہوا۔ ان واقعات میں ان عورتوں کے لیے بڑی نصیحت ہے جو مسلمان ہونے کے باوجود اللہ رب العزت کے دیے ہوئے حکم پہ عمل نہیں کرتی، دنیا اور اس کی رونقوں میں لگ جاتی ہیں، بےہودہ فیشن کر کے سرے بازار نکلتی ہیں اور کہتی پھرتی ہیں فیشن تو آیا ہی لڑکیوں کے لیے ہے۔ بے شک فیشن لڑکیوں کے لیے ہی آیا ہے، اس کے ساتھ ساتھ چادر بھی لڑکیوں کے لیے آئی ہے۔ مجھے حیرت ہوتی ہے ان لڑکیوں پہ، بلکہ مجھے دکھ ہوتا ہے ان لڑکیوں پہ جو خود کو ہر کتے بلے کو دکھاتی ہیں۔ ہر کوئی ان کو دیکھتا ہے، پھر بات کرتا ہے۔ ایک عورت کی تسلیل مطلب پورے معاشرے کی عورتوں کی تسلیل ہے۔ مانور، اب میں آپ کو اس آیت کا اگلا حصہ بتاتی ہوں۔ بہت سی لڑکیاں پوچھ رہی ہوتی ہیں ہمارے محرم رشتے کون سے ہیں اور وہ کون سے ہیں جن سے ہمیں پردہ کرنا چاہیے۔ وہ اپنا بناؤ سنگھار نہ ظاہر کرے مگر ان لوگوں کے سامنے شوہر، باپ، شوہروں کے باپ، اپنے بیٹے، شوہروں کے بیٹے، بھائی، بھائیوں کے بیٹے، بہنوں کے بیٹے، اپنے میل جول کی عورتیں، اپنے مملوک، وہ زیر 10 مرد جو کسی اور قسم کی غرض سے نہ رکھتے ہوں۔ اب اس آیت کو پڑھنے کے بعد کسی بھی کے شک کی کوئی گنجائش نہیں رہتی۔ یہاں بالکل واضح لکھا ہے ان کا محرم رشتہ کون سا ہے۔ یہاں آپ کو بہت ساری باتیں سمجھ آ گئی ہوں گی مانور۔ مجھے اس بات سے ایک قصہ یاد آیا۔ فاروق اعظم حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ابو عبید بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک دفعہ خط لکھا اور اس میں آپ نے فرمایا اہل کتاب کی عورتوں کو مسلمان عورتوں کے ساتھ حمام میں داخل ہونے سے منع کریں۔ اب اس بات سے ہمیں یہ معلوم ہوا کہ مسلمان عورتوں کو کافرہ عورتوں کے سامنے اپنا بدن کھولنا جائز نہیں۔ اب جب ایک کافرہ عورت سے بھی مسلمان عورت کو پردہ ہے تو آپ خود سوچیں پردے کی نوعیت کیا ہوگی ہمارے دین اسلام میں۔ اب مردوں کے معاملے میں ایک جگہ فرمایا گیا وہ نوکر جو شہوت والے نہ ہوں، مثلا ایسے بوڑھے ہوں جنہیں اصلاح شہوت باقی نہیں رہی ہو اور وہ نیک ہوں، ان کے سامنے پردہ کرنے کے معاملے میں کچھ نرمی ہے۔ مسلم شریف کی ایک حدیث میں ہے کہ برے افعال کرنے والے ہجڑوں سے بھی پردہ کرنے کا حکم ہے۔ اب اگر آیت کا اگلا حصہ ہم دیکھیں تو اس میں لکھا ہے اور زمین پہ اپنے پاؤں زور سے نہ دے مارے۔ اب مانو اس بات سے مطلب ہے کہ عورت زمین پہ اس قدر آہستہ اور نرمی سے چلے جو زیور انہوں نے پہن رکھا ہو اس زیور کی چھنکار نہ سنائی دے۔ اس لیے اس بات سے منع کیا گیا ہے کہ عورتیں بجنے والی جھنجھن نہ پہنے۔ ایک حدیث شریف میں ہے اللہ اس قوم کی دعا قبول نہیں فرماتا جن کی عورتیں جھاجھن پہنتی ہوں۔ اب مانو اس بات سے ہمیں سمجھ جانا چاہیے جب زیور کی آواز دعا نہ قبول ہونے کا سبب ہے تو خاص عورت کی آواز اور اس کی بے پردگی کیسے اللہ پاک کے غضب کو لازم کرتی ہوگی۔ پردے کی طرف سے بے پرواہی تباہی کا سبب ہے۔ اگر کوئی سمجھے تو پردے کے دینی ہی نہیں دنیاوی فوائد بھی بہت ہیں۔ پردہ اللہ اور اس کے محبوب کو خوشنودی حاصل کرنے کا ایک اہم ذریعہ ہے۔
पर्दा ईमान की अलामत, इस्लाम का शौहर और मुसलमान ख़वातीन की पहचान है। पर्दा शर्म और हया की अलामत है और हया अल्लाह जी को बहुत पसंद है। पर्दा औरत को शैतान की शर से महफूज रखता है। बापर्दा और बाहया औरत को मुआशरे में बहुत इज्जत की निगाह से देखा जाता है। पर्दा औरत के वक़ार में इज़ाफ़ा करता है और उसकी खूबसूरती की हिफाज़त करता है। मानूर, मैं आपको पर्दे के मुतालिक एक मिसाल देती हूँ। वो एक खूबसूरती से बोलती चली जा रही थी। अगर एक प्लेट में मिठाई रख दी जाए और उसे किसी चीज़ से ढाँप दिया जाए तो मक्खियों के बैठने से महफूज हो जाती है। और अगर उस प्लेट को जिससे मिठाई रखी है ढाँपा ना जाए, उससे मक्खियाँ बैठ जाएँ, तो शिकायत करना कि उससे मक्खियाँ क्यों बैठ गईं, बहुत बड़ी बेवकूफ़ी है। क्योंकि मिठाई एक ऐसी चीज़ है जिसे मक्खियों के तसव्वुफ से बचाने के लिए उसको ढाँप के रखना बहुत ज़रूरी है। इसी तरह एक औरत भी छुपाने की चीज़ है। अगर वो पर्दा करती है तो मुआशरे में बहुत सारी बुराइयों से बच सकती है, इज्जत और नामूस के लटेरों से अपनी हिफाजत कर सकती है। और यही औरत जब पर्दे के बगैर फिरे और फिर ये शिकायत करे कि मर्द उसको देखता है, उसको छेड़ता है, तो ये कहाँ की अक्लमंदी है? एक मर्द के लिए औरत में एक खास कशिश रखी गई है। फितरी तौर पे मर्दों के लिए औरत में रुग़बत रखी गई है और जब भी वो बेपर्दा औरत का जिस्म देखता है, तो अपनी शहवत और रुग़बत को पूरा करने के लिए उसकी तरफ लपकता है। ऐसी औरतें मस्जिद के इमाम को गुनाहगार कर देती हैं, तो आम मर्द का तो आलम ही ना पूछिए। अगर हम आयत का आखिरी हिस्सा देखें जिसमें अल्लाह पाक ने तौबा का ज़िक्र फरमाया है, ए मोमिनो, तुम सब मिलकर अल्लाह से तौबा करो, तवक्का है कि फलाह पाओगे। अब यहाँ हमारे अल्लाह रब्बुल आलमीन का रहम तो देखें। अल्लाह जी यहाँ कहते हैं, अगर तुमसे मेरा हुक्म मानने में कोई तकसीर व क्या हो गई है, तो तुम अल्लाह से माफ़ी मांगो, बेशक वो माफ़ करने वाला बड़ा मेहरबान है। मुझे तौबा के ज़िक्र पे एक हदीस से याद आई है मानूर। हज़रत अनस बिन मालिक से रिवायत है कि हज़ूर पुरनूर ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला अपने बंदे की तौबा पर उससे भी ज़्यादा राज़ी होता है जैसे तुम में से किसी का ऊँट जंगल में गुम होने के बाद दोबारा मिल जाए। ये जो लोग कहते हैं अल्लाह हमें कभी माफ़ नहीं करेगा, तो मुझे बहुत हैरत होती है। क्या उन्होंने कुरान पाक नहीं पढ़ा? क्या एक तरफ अल्लाह पाक अपना गुस्सा बताते हैं, तो उसी बात के फ़ौरन बाद अपने रहम का भी ज़िक्र करते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमेशा माफ़ करता है, बस हम माँगते ही नहीं हैं। अब देखो मानूर, पिछले दिनों ये बात हमारे मीडिया में बहुत आम थी। जो औरतें ये कह रही थीं, हमारा जिस्म हमारी मर्ज़ी। अस्तग़फ़ार, मैं समझती हूँ औरत के बेपर्दा होने में जितना किरदार हमारे मीडिया का है, उतना किसी का नहीं। आजकल की औरत खुद को मॉडर्न समझती है, पर्दे को खुद पे जबर समझती है। उनको ये नहीं समझ आती, उनकी इज़्ज़त और वक़ार पर्दे में ही है। जो औरत पर्दा नहीं करती, तो उसकी क्या इज़्ज़त है? हया तो औरत का ज़ेवर होती है। हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया, औरत के लिए बेहतरीन ज़ेवर पर्दा है और पर्दादार औरतें जन्नत में मेरी बेटी फ़ातिमा के साथ होंगी। बस मानो, मैं एक ही बात कहूँगी, जिस तरह एक मर्द के चेहरे पे दाढ़ी सजती है, इसी तरह एक औरत पे पर्दा सजता है। दाढ़ी और पर्दे के लिए इतनी दलील काफ़ी है कि कायनात के सबसे हसीन चेहरे पे दाढ़ी थी और कायनात की सबसे पाकीज़ा औरतों ने भी पर्दा किया। फिज़ा, मैं आपको एक इमानत देना चाहता हूँ, अगर आप पहुँचा दें तो। उससे बैग की तरफ देखते हुए कहा, जी सर, ज़रूर। उससे कुछ न समझने वाले अंदाज से पूछा जैसे उसको समझ ना आई हो, सर किस इमानत का कह रहे हैं? आपकी दोस्त को कुछ देना चाहता हूँ, अगर आप उनको पहुँचा दें तो। उसको पता था वो उसके सामने कभी बात नहीं कर सकेगा, उसका मुँह पे इनकार उसे कभी बर्दाश्त नहीं होगा। उससे फ़िज़ा को बुलाया और उसको देने का फ़ैसला किया। उसको पता था फ़िज़ा ये बात तीसरे बंदे से कभी नहीं करेगी। वो सरमीना से मोहब्बत ही नहीं, उसकी इज़्ज़त भी दिलो जान से करती है। जी सर, मैं दे दूँगी। उससे बज़ाहिर तो संजीदा से अंदाज़ से कहा मगर दिल में उसके लड्डू फूटने लगे। हाय हाय ज़रमीना, तेरे मज़े। उससे अपनी खुशी छुपाते हुए दिल में कहा। ये लें, आप उनको दे दीजिएगा। उससे बैग से शॉपर निकालते हुए कहा जिस पे चादर पड़ी थी। जी सर, मैं दे दूँगी उसको। उससे उसके हाथ से वो शॉपर लेते हुए कहा। बहुत शुक्रिया आपका। उससे मुस्कुराते हुए उसका शुक्रिया अदा किया और बदले में उससे मुस्कुराते हुए कोई बात नहीं सर कहा
اور آفس سے باہر چلی گئی۔